वेलकम बैक प्रोग्राम में आपको एक मरतबा फिर से खुशामदीद कहते हैं। और आज नेकी सेगमेंट में जो हमारे साथ मौजूद है रफाकत अली, इनका नाम है, लाहौर के रिहायशी हैं। पहले भी रफाकत आपकी से एक मुलाकात हो चुकी है, तकरीबन 1.5 साल पहले आपसे मेरे शो में मुलाकात हुई थी। और रावलपिंडी में गालिबन आपके साथ जो हादसा पेश आया था, मोटरसाइकिल पर आप जा रहे थे जब आपका एक्सीडेंट हुआ, और उसके बाद आप दोनों टांगों से, मुझे बड़े दुख के साथ कहना पड़ा मेरे भाई कि आप मफलूज हो गए। इलाज करवाने की आपने कोशिश की, लेकिन रकम की किल्लत की वजह से, पैसे ना होने की वजह से आप अपना मुकम्मल इलाज नहीं करवा सके। घर में आपके बच्चे मौजूद हैं, फैमिली आपकी मौजूद है, और अभी हालात उतने अच्छे नहीं हैं। क्या बताना चाहेंगे आप, अब क्या कह रहे हैं डॉक्टर्स आपके इलाज के लिए, कितनी रकम दरकार है तकरीबन? सिस्टर, मैं ये कहना चाहता हूँ कि 2-2.5 साल हो गए हैं। मेरा न्यू हॉस्पिटल वालों ने प्रेड भी किया है, लेकिन अभी तक मेरे इलाज पे कोई रद्द-ए-अमल नहीं हो रहा। उस्मान गुलजार साहब को मैंने दरख्वास्त दी थी, वो दरख्वास्त मेरी मंजूर हुई है, लेकिन उस पर भी रद्द-ए-अमल कोई नहीं हो रहा। 2-2.5 साल हो गए हैं। एक डॉक्टर कह रहा है कि आपको शवाएं लगेंगी, दूसरा डॉक्टर कह रहा है कि आपका ऑपरेट होगा। डॉक्टरों के बयान नहीं मिल रहे, ना मुझे कोई मेडिसिन मिल रही है, ना मुझे कोई फिजियोथेरापी का ट्रीटमेंट हो रहा है। मेरी टांगों में हरकत है। डॉक्टर ये कहते हैं कि 50% चांस है इसके कि ये ठीक हो सकता है, लेकिन मैं वो इलाज अफोर्ड नहीं कर सकता। तो मैं मीडिया पे भी इसलिए बार बार आ रहा हूँ कि उस्मान गुलजार साहब की मेहरबानी होगी और वज़ीर आज़म की भी मेहरबानी होगी कि मैं ये कितनी रकम बताई आपको डॉक्टर्स ने इलाज के लिए? उन्होंने रकम नहीं बताई, लेकिन ये तकरीबन 15 से 20 लाख रुपए का इलाज है। तो वज़ीर आज़म इमरान खान से भी मेरी ये दरख्वास्त है कि बराए मेहरबानी मैं इस मुल्क का मुस्तकबिल हूँ, मेरा छोटा सा बच्चा है 7 साल का, तो मैं बहुत परेशान हूँ, बराए मेहरबानी मेरा इलाज करवाया। ये ख़वातीन हज़रात, मैं थोड़ी सी इसमें बात करना चाहता हूँ आप लोगों से। हमारे मरीज़ जो हैं वो थोड़े से अपने बारे में पूरी तरह जानते नहीं कि उनको क्या है, क्योंकि जाहिर है कि हर मरीज़ खुद पहले डॉक्टर नहीं होता, उसको नहीं पता कि क्या है। इस वक्त रफाकत अली साहब का आलम यह है कि दोनों टांगें जो हैं वो तकरीबन मफलूज हैं। हरकत होना का मतलब ये नहीं है कि मफलूज नहीं है। अगर आप उठ के चल नहीं सकते, कदम नहीं ले सकते, सीढ़ियां नहीं चढ़ सकते, तो इसका मतलब है कि आपकी टांगें काम नहीं कर रही। बिल्कुल बैठे हुए जरा से एक पट्टे का फड़क जाना या हरकत करना, कोई हरकत नहीं होती। जहां तक इनके हाथों का ताल्लुक है, अगर आप गौर करें तो वो भी अब बिल्कुल मफलूज हैं और टोटली डिफॉर्म्ड हैं। शायद रफाकत अली साहब को ये नहीं पता कि बुनियादी तौर पर इनको हराम मगज का एक ट्यूमर है जिसका नाम ग्लायोमा है। उस ग्लायोमा ने हराम मगज पे प्रेशर डाला, और इतना प्रेशर डाला कि दोनों बाजुओं और दोनों टांगें, अगर गर्दन में ट्यूमर हो तो समझिए चारों लिम्स आपके इफेक्टेड हो जाते हैं, जैसे कि इनके हैं। जहां तक इनको ये कहा गया कि ये हो जाए, वो हो जाए, ये हो जाए, वो हो जाए, ये थोड़ी सी डिबेटेबल बात है। मगर जो बात डिबेटेबल नहीं है वो ये है कि इस वक्त ये हमारे मुआशरे का एक ऐसा फर्द है जो अपनी बीमारी से लाचार और मजबूर है। हम यहाँ बैठ के कोई मेडिकल बोर्ड नहीं बनाते कि ये इलाज है और वो इलाज है। हमें तो सिर्फ आपसे दरख्वास्त करनी है कि जिस हालत में सब रफाकत अली मौजूद है, क्या इस हालत में हम किसी को तनो तनहा और लाचार और इस आलम बेचारगी में छोड़ देंगे? और वो भी खासतौर पे इस महीने में। आप में से वो तमाम हजरात जो मुझसे मेडिकली इस पे डिबेट करना चाहें, मैं बिल्कुल हाजिर। डॉक्टर साहब, यहाँ पे ये बात भी कहना लाजमी बनती है कि हम रमजान के महीने में जितनी ज़कात देते हैं, हमारे यहाँ लोग बहुत फराग दिली का, बहुत सखावत का मुजाहरा करते हैं। तो ऐसे में आप ये जरूर ढूंढें कि जरूरी नहीं है कि हर शख्स को आटे, दाल और चीनी की ही जरूरत हो। आप किसी ऐसे शख्स की भी तलाश कर सकते हैं जिसको इलाज के लिए कुछ रुपयों की, पैसों की जरूरत हो। क्यों इरफानी साहब, अगर मैंने इसमें कुछ गलत कहा हो? बल्कि उसमें बेहतर बात ये होती है कि ऐसे जो लोग हों उनकी कैश के जरिए से ही मदद की जाए, बजाय जिन्स की सूरत में। तो मुमकिन है कि हमारे सामने कोई और शय है, उसकी प्रायोरिटीज कुछ और हो। बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं। क्या उम्दा बात कही है। एक आपको बात कहूँ, इरफानी साहब की बात को मैं लेके आगे चलता हूँ। जब आप अल्लाह से मांगते हैं तो ऐसे मांगते हैं कि जैसे आपका हक है। आपने कभी अल्लाह को ये कहा कि अपने फरिश्ते भेज, वो पहले मेरी तहकीक करें, क्या मैं इतना नेक हूं कि मेरे पे तू अपना करम कर? क्या मैं इतना अच्छा उम्मती हूं कि तू अपने सरकार के नाम से, उनके वसीला जमीला से मेरे हाल पे रहम कर? तो जब किसी और को देते हैं तो ऐसे दिया करें जैसे आप अल्लाह से तवक्को रखते हैं, बगैर तफ्तीश के, बगैर कुछ पूछताछ के। इस वक्त रफाकत अली जिस हालत में है, वो जिस भी वजह से इस हालत में है, ये हालत इंतहाई मेरी नज़र में एज अ डॉक्टर
شاید ٹھیک نہ ہو سکے. میرے منہ میں خاک, لیکن سر میں ایک بہت زیادہ ریئلسٹک آدمی ہوں. ان کی مدد اس طرح ہو سکتی ہے کہ جو لوگ ان کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہیں, ان کے بچے اور دیگر فیملی, ان کی ذمہ داری اٹھائی جا سکتی ہے, بچے کی سکولنگ کا خرچہ اٹھائے, کچھ بھی کیا جا سکتا ہے ڈاکٹر صاحب. بے شک کیا جا سکتا ہے. اور میں یہ بات اس لیے نہیں کہہ رہا, میں آپ کو بتاؤں میری بڑی مشکل پوزیشن ہے, اور بتاؤں کیوں, کھل کے بتاتا ہوں آپ کو. یہاں سے اٹھ کے جاتا ہوں تو مریض ہوتے ہیں, کلینک کرتا ہوں, ڈاکٹروں سے ملاقات ہوتی ہے. ذرا سی کوئی ڈاکٹری کی بات ہو, آپ کو پتا ہے کہ اس پروگرام میں جو کچھ ہم کہتے ہیں, جو سوال ہم کرتے ہیں, جو کیس ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں, کتنے لوگوں کو میں جواب دے ہوں. نبیہ یہاں سے اٹھ کے اپنے گھر میں جاتی ہیں جہاں شوہر ہیں, بچے ہیں. میں دنیا کا سامنا کرتا ہوں. یقین کیجئے عرفانی صاحب, میں کوئی عالم دین نہیں, میں ادنا ترین طالب علم ہوں. ایک ایک بات جو میں یہاں کہتا ہوں, ہر مسلک کے مطابق مجھے اس کا جواب دینا پڑتا ہے. شیر میاں داد یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. سر میرا ایک ہی مسلک ہے, میرا ایک ہی آسرا ہے, اور وہ میرے سرکار کا گھرانہ ہے. میں بہانے سے ان کا ذکر کرتا ہوں, اپنی خاطر. ان کو میرے ذکر کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اس لیے آپ کو کیا پتا, لوگ پھر پتا مجھے کیا کہتے ہیں, نام تو آپ کا, برا نہ مانیے گا, نام تو آپ کا عمر ہے اور نام لیتے ہیں علی کے گھرانے کا. میں کہتا تم کیا جانو کہ وہ عمر جو ہیں وہ کس طرح نثار تھے علی کے گھرانے پہ. ایک دفعہ شہزادوں نے کہہ دیا کہ حضرت عمر کے بیٹے کو کہ میاں تم کیا کرتے ہو, ہمارے نانا یہ کہتے تھے عمر تو ہمارا غلام ہے. حضرت عمر در زہرا پہ پہنچے, شہزادوں کو بلایا اور کہنے لگے ایک دفعہ کہو تم نے کیا کہا. وہ تھوڑا سا گھبرائے, کہنے لگے کہ ہم نے سنا تھا کہ اپنے نانا سے کہ عمر ابن خطاب ہمارا غلام ہے. کہنے لگے شہزادے ایک دفعہ پھر کہہ دو. میں نے صحیح سنا. اس کے بعد جھومنا شروع ہو گئے کہ آج کیسی سند اور کس نواسے سے ملی ہے. خواتین حضرات, باہر تو میں دوبارہ رفاقت علی کی طرف آتا ہوں. رفاقت علی ہمارے رحم کا, ہماری کشادہ قلبی کا, ہمارے صدقات و زکوٰۃ کا صحیح مستحق ہے. مجبور ہے اس وقت, ایک چیز نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ کسی کو اس حالت میں نہ پہنچائے. میں آپ سے, آپ علاج کروانا چاہیں علاج کروائیں, راشن دینا چاہیں راشن دیں, مدد کرنا چاہیں مدد کریں. جو بھی کچھ دیں گے آپ, جس نے قبول کرنا ہے نا, اس سے بہتر اجر دنیا میں کوئی دینے والا نہیں. بے شک. جیسا آپ سلوک کریں گے ویسا ہی پھر رفاقت علی کے خدا اور میرے خدا سے اور اپنے خدا سے توقع رکھیں. جی نبیہ, کلام کی جانب بڑھتے ہیں, اور کلام سے پہلے ہم بتانا چاہیں گے کہ میرے بھائی کا جو نمبر ہے وہ اس وقت ٹیلی ویژن اسکرین پر چل رہا ہے. ایزی پیسہ آپ کروا سکتے ہیں. جو افراد, جو حضرات اس وقت دیکھ رہے ہیں, جو مدد کے لیے آگے بڑھنا چاہتے ہیں, تو ان کا اکاؤنٹ نمبر اس وقت ٹیلی ویژن اسکرین پر ایزی پیسہ کے تھرو آپ اپنی خوشی کے مطابق کچھ بھی اس میں کروا سکتے ہیں. جی سمیم بھائی. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب, آپ نے تو آنکھوں کا وضو کروا دیا. اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. بالکل اکارڈنگ ٹو سچویشن. بڑا خوبصورت کلام آپ کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں. حال دل کس کو سنائیں, آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائیں, آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائیں, آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائیں, کیوں کسی کے در پہ جائیں. آقا جی آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائیں, آپ کے ہوتے ہوئے. میں غلام مصطفیٰ ہوں, یہ میری پہچان ہے. میں غلام
ستائے غم مجھے کیوں کر ستائے آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے اپنا جینا اپنا مرنا بس اسی چوکھٹ پہ ہے اپنا جینا اپنا مرنا بس اسی چوکھٹ پہ ہے ہم کہاں سرکار خواتین حضرات، بریک سے پہلے ہم ذکر کر رہے تھے اچھے اخلاق اور اچھے اخلاق کی اہمیت پہ. ایک بات تھی جو کہ عرفانی صاحب فرما رہے تھے، لیکن چونکہ وقفہ آ گیا تو مجھے ان کی بات کاٹنی پڑی. سر اگر اسے مکمل کر دیجیے. ڈاکٹر صاحب میں اس میں تھوڑی سی اگلی بات کہ جس طرح انہوں نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنے گھر والوں کے حوالے سے آپ کا ارشاد مبارک یہ ہے کہ تم میں بہترین وہ ہے جو اپنے اہل و عیال کے ساتھ بہتر ہے اور میں اپنے اہل و عیال کے ساتھ سب سے بہتر ہوں. بے شک یہ آپ کی ایک طریقہ اور قاعدہ. ایک واقعہ ہے کہ ایک موقع پر ایک شخص آیا، اس نے اپنے بچے کے گم ہونے کی گزارش کی کہ مجھے مل جائے وہ. تو وہیں بیٹھے ہوئے کسی شخص نے کہا کہ فلاں باغ میں کچھ بچے کھیل رہے ہیں، کہیں تمہارا بچہ ان میں تو نہیں ہے. وہ جلدی سے اٹھ کے جانے لگا، آپ نے اس کو بلا لیا واپس اور ارشاد فرمایا کہ وہاں بھاگتے ہوئے مت جانا. بچہ اگر تمہارا وہاں ہو تو بیٹا بیٹا کہہ کے اسے لپٹا نہ لینا، اسے پیار نہ کرنا شروع کر دینا. ایسا نہ ہو کہ ان بچوں میں کوئی یتیم بچہ ہو جو اس بات کو محسوس کرے کہ آج میرا باپ ہوتا تو وہ بھی مجھے اسی طرح کرتا. یہ دیکھیے، یہ اخلاقیات کی بات اس طرح، اور یہ وہ ذات ہیں. اور ہمارے لیے قدم قدم پر، لہجہ لہجہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات، ان کے ارشادات، ان کے عمل مبارک موجود بے شک سر. اور جو قرآن مجید کا میں ایک آیہ مبارکہ کہ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ کہ تمہارے لیے سب سے بہترین انداز نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والا ہے. کوئی مسئلہ ایسا پیش آئے اس طرف ایک نظر کر لیجیے اور اس کے آپ کو پتہ مطابق چل جائے گا کہ آپ کے لیے نمونہ کون سا ہے، کس کو فالو کرنا ہے. خواتین حضرات، لاہور میں مغرب کی اذان کا وقت ہوا چاہتا ہے تھوڑے سے عرصے تک، لیکن ہم چاہیں گے کہ آج کی ٹرانسمیشن کے اختتام سے پہلے ہم اپنے مہمان جناب شیر میاں داد صاحب سے ایک آخری درخواست کریں. اللہ زندگی رکھے تو بہت سی اور ہوں گی، لیکن آج کی شام کی آپ شامل کلام کیجئے. ہم سب اذان مغرب پر چلتے ہیں. یہ دعا ہے رب کے آگے پیش خدمت. بسم اللہ.